پیکج ہے یار. واشرو میں جا کر تم لوگوں نے پھر کیمرے لگائے ظالم, تمہاری بیٹی لوگوں کو تقسیم کرے گا. پرانی پارٹی ہے, ابھی بھی لوگ رہے تھے اسی دوران. اب شور مت کرو, آپ نے اپنے اس سے اپنے اس کی وجہ سے چھوڑا ہے جو آپ کے لیے اچھا نہیں تھا. آپ چیز درشن دیے, آپ نے جو ہے جو بھی جا کر اس ناجائز, ابھی دیکھو امان اللہ صاحب آپ یہاں کے صوبے کے ہیں, یہ جو کیمرے لگائے تھے, یہ جو بلیک میل کر رہے تھے, خدا کی قسم پھر آپ لوگ بولتے ہیں کہ ہماری حکومت ہے, ہم نہ کبھی ایل ایف او کے تحت ہاتھ اٹھائیں گے نہ ہمارے آپ پہ لعنت ہے. ہم تبھی کرتے ہم پرموٹ کریں گے. دیکھو ابھی امان اللہ صاحب ہے تم کو جو ہے آسمان سے اتارا ہے, تم نے کون سا محنت کیا ہے, تم نے کہاں جیل کاٹی ہے, آج جو تم صوبے کے گورنر. یہ خیال ہے آج یہ بلوچ پشتون تحریک ہے کہ نہیں, یہاں کے تمام شہری پنجابی بھی اپنے آپ کو ایسے نہیں. تم جو ہے اسسٹنٹ کمشنر تم ہو, ابھی جب میں بتاؤں کتنے پنجابی آپ نے سیٹ کیے, چیف سیکرٹری پہ یہاں روزگار کرنا ہے, سیٹیں ہماری. آج جب سارے سفارت خانوں میں کوئٹہ کے پنجابی لگے ہوئے, کوئی بلوچ پشتون نہیں ہے. ہم پنجابی ہو کر تم یہاں پہ حکومت کرتے ہو, ہم تمہاری ہر چیز کو چاہتے ہیں. پنجابیوں کو بولو کہ ہمارے جلوس میں شامل ہو, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ پنجابی آتا ہے تعلیمی ادارے میں ہماری چھوٹی نہیں جاتے, ہر جگہ پنجابی کا نام لیتے ہیں, نہ کسی جلوس میں. ابھی بتاؤ ہاتھ کھڑے کر کے اس جلوس میں کتنے پنجابی ہیں, ہاتھ کھڑے کھڑا کرو. انسانیت ہے تمہارا, تمہاری بیٹیاں یہاں نہیں پڑھ رہی ہیں, اور تم یہاں پڑھ رہی ہیں. ایوبی امریت کا اختتام کہاں سے شروع ہوا؟ سائنس کالج. ہم پیرنٹس کو کہتے ہیں اگر آپ نے مارو گے کس کس کو مارو گے, کس کس بلوچ کو مارو گے, کس کس پشتون کو مارو گے؟ تم نے مارا ہے بہت کو. ہمارے لوگوں کو اس طرح سے آج ہم لوگوں کو ایسے جلوس نکالو, اس طرح نہیں چھوڑو. ایک ایک جو ڈپٹی رجسٹرار ہے جوڑ کرو یہ کرنا. Thank you.
Я просто не могу. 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 Я